صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم الشريف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما هو أهله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، سيدنا الممجد، بشيرنا المسدد، المصطفى الأمجد، أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم الشريف، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، لا سيما بقية الله في الأراضين، إمام زماننا هذا حجة ابن الحسن، روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، وجعلنا من خير أعوانه وأنصاره. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dear viewers, welcome to the holy shrine of Imam Hussain alayhi salatu wasalam. Welcome to the holy city of Karbala and welcome to another episode of very special and unique series of programs, Salam Ya Hussain alayhi salatu wasalam. Today is 28th of Rabiul Thani and today is our second last program of this series of programs. And of course, inshallah, tomorrow's program is going to be from the holy shrine of Abul Fadl al-Abbas alayhi salatu wasalam. May Allah accept our efforts and give to all of us the best reward. Let's begin today's program with dua salamati imam zaman ajjalallahu farajahum shuri, which means a special supplication for the protection and the safety of our 12th imam, Imam Mahdi ajjalallahu farajahum shurif alayhi salatu wassalam. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Allahumma kulli waliyyika al-hujjat ibn al-Hasan صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة، وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك توءا وتمتعه فيها طويلا، برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين. Dear viewers, today is Thursday, which is called شب الجمعة. And today is a special day, and tonight is going to be a special night for the ziyara of Imam Hussain alayhi salatu wasalam, which means that from around the cities and Iraq, people, they come to visit the shrine of Imam Hussain alayhi salatu wasalam. As we know that every day is associated with some imam, tonight and today is associated with Imam Hussain alayhi salatu wasalam. So let's make a niyyah that we are going to recite a short ziyara of Imam Hussain alayhi salatu wasalam on behalf of ourselves, our families, our friends, our neighbors, kul mu'mineen wal mu'minat, kul muslimin wal muslimat, and kul marhumin wal marhumat qurbatan ilallah. And especially those they have requested to pray for them and present their salam, let's make the niyyah and include them too. Either you can point your finger towards the shrine of Imam Hussain alayhi salam, or you can put your hand on your chest in order to show your respect. Let's make a niyyah and recite a ziyara of Imam Hussain alayhi salatu wasalam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjal farajahum al-sharif. Assalamu alayka ya Aba Abdullah. Assalamu alayka ya Ibna Rasulullah. السلام عليك يا ابن عمير المؤمنين وابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين. وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم الشريف. تقبل أعمالكم وعجركم عند الله. May Allah accept our prayers and give to all of us the best reward with the right of Imam Hussain عليه الصلاة والسلام. آمين يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين. Dear viewers,
as we were discussing, and I will continue highlighting the importance of having a knowledge about the history and knowing that what was the conduct and the characteristics of our Imam alayhi salam, so we can get a lesson and we can implement those teachings upon ourselves, and then we can present those teachings through our practicing towards humanity and mankind. That will help us in order to find out what is right and what is wrong. So we will never be confused about that. We don't know what to do. And the reason why we have to look towards the history and we have to find out, and not only that, but also Allah subhanahu wa ta'ala, He has sent these prophets and of course after that, A'imma alayhi muslim, in order to show us a practical example. So we will be able to make sure and we will be able to follow them in a sense that, because you know, sometime when we see that they are light of Allah subhanahu wa ta'ala, they were created by Nur Allah. No doubt about that, there are so many arguments where we can prove that they are not ordinary people, of course, you know, like us. But at the end of the day, Allah subhanahu wa ta'ala sent them, including our Holy Prophet Muhammad, peace be upon him, in mankind and humanity, like a human being. So they have, and they had all the restrictions that we have. So whatever the examples they have left for us, it's possible for us to follow them. It can't be like, for example, we can't do that, they could do it. No, if it would be like this, that they could do and we can't do it, then of course it will be a big problem in a sense that it will be, you know, like for example, practically not possible to follow their footsteps and their characteristics. Being said that, it's also very important in a sense that all the time, I mean, including today, of course, you know, everywhere we see a big time propaganda. So whenever there is a propagation and whenever there is a strong propagation, of course, we will see that it's not going to be that easy to find out what is right and what is wrong. And that's why you have to make a criteria where you will say, you know what, that's what it is, that I'm going to follow the footsteps of Imam Hussain alayhi salatu wasalam, the ideology of Imam Hussain alayhi salatu wasalam, characteristics of Imam Hussain alayhi salatu wasalam, then no matter whatever and whoever is on the other side, even my brother, even my sister, even my father or my mother, that's exactly what it is. I mean, you know, it has been ordered to us that we have to respect our parents till when? Till they won't order me anything which will contradict with the order of Allah subhanahu wa ta'ala. As long as it is in the boundaries of Allah subhanahu wa ta'ala's orders, I have to respect them and I have to follow. But when there is a contradiction between the orders of my parents and the orders of Allah subhanahu wa ta'ala, then, of course, you know, the preference goes, and that's obligatory upon me, that I will have to follow the orders of Allah subhanahu wa ta'ala. Then, of course, you know, it won't be an excuse that, oh, they are my parents. Being said that, now come to the other side. Ahle Bayt alayhim as-salam, a role model, a practical example, chosen one by Allah subhanahu wa ta'ala. قُلْ لَا أَسْعَلُكُمْ عَلَيْهِ عَجْرًا إِلَّا الْمُوَدَّةَ فِي الْقُرْبَةِ Allah subhanahu wa ta'ala has mentioned in Quran that ask, I mean, قُلْ لَا أَسْعَلُكُمْ عَلَيْهِ عَجْرًا إِلَّا الْمُوَدَّةَ فِي الْقُرْبَةِ O Prophet, ask them that I don't want from you anything, whatever I have done, the sacrifices I have made, that the hurdles I have gone through, I don't want anything that I have, you know, delivered and conveyed the message of Allah subhanahu wa ta'ala and I have performed my duties. But what? Love of my Ahlul Bayt. Of course, you know, in the Quran it is Muwaddata fil Qurba. Then the companions, they asked Holy Prophet Muhammad, peace be upon him. They said, Ya Rasulullah, man karabatuk? Who are those that Allah subhanahu wa ta'ala has asked us? Wajibat alayna ta'atuhum. That Allah subhanahu wa ta'ala have obligatory upon us that we have to have love for them. Then Prophet Muhammad, peace be upon him, he replied, Aliyun wa Fatima wa abnahuma. That Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wasalam, Fatima tu Zahra salamu alayhi, Hassan al-Mushtaba and Hussain al-Sayyidu al-Shuhada. So confirm these four people. They are Ahl-Bayt alayhi salam.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. That Allah subhanahu wa ta'ala has clearly said about Ahl al-Bayt al-Muslim, what is their status with Allah subhanahu wa ta'ala. Now we see that no doubt around the globe you won't find anyone that who will say, you know what, we don't love Ahl al-Bayt al-Muslim. Everyone, they claim to love Ahl al-Bayt al-Muslim. They know what is the status of Ahl al-Bayt al-Muslim. But when it comes to a contradiction, like we have to obey and we have to respect our parents. Till when? When it comes to contradiction. And contradiction what? Between parents and Allah subhanahu wa ta'ala. Likewise, everyone claims to love Ahl al-Bayt al-Muslim. They can't escape. They have no choice. And the choice was not even given to us. I mean, there are so many, of course, you know, verses and a hadith of Prophet Muhammad, peace be upon him. مَثَلُ أَهْلَ بَيْتِكَ مَثَلَ سَفِينَةُ النُّورِ مَنْ رَكَبَهَا نَجَى مَنْ تَخَلَّفَ عَنَى غَرَكَ. There is only one way. If you want to get the successes and you want to survive, only one way. مَنْ رَكَبَهَا نَجَى. And not only that, but also so many other hadith of Prophet Muhammad, peace be upon him, where clearly he mentioned الْحَقُّ مَعَ عَلِي وَعَلِيُّ مَعَ الْحَقِّ. I mean, you know, one by one you go and see about, of course, you know, Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib al-Islam and his followers, Lady Fatima Zahra salamun alayhi, Imam Hassan al-Mujtaba Hussain al-Sayyid al-Shuhada, Inna al-Husayna Safinatu al-Nija. I mean, and of course, you know, Prophet Muhammad, peace be upon him, don't say anything, but he says, behalf of Allah subhanahu wa ta'ala. And where Prophet Muhammad, peace be upon him, is introducing Imam al-Husayn alayhi salam, Inna al-Husayna misbahu al-huda wa safinatu al-nija. Mean what? Clearly he is giving us the message. Now what happens? There are different kinds. There are the people, they will say that we love Ahl al-Bayt al-Muslim. There are the people, they say, we also love the followers of Ahl al-Bayt al-Muslim, which means the friends of Ahl al-Bayt al-Muslim. And then there are the people that will say, we love Ahl al-Bayt al-Muslim and we love the friends of Ahl al-Bayt al-Muslim. But when it comes to the enemies of Ahl al-Bayt al-Muslim, there are the people that will say, you know what, we love them too. But there are the people that will say, you know what, we don't love them. And there are the people that will say, you know what, we hate them. It's a matter of understanding. But at the end of the day, what is the criteria? Now the criteria is, if you love Ahl al-Bayt al-Muslim, what, where there will be a contradiction between Ahl al-Bayt al-Muslim and someone you care about, there will be a little bit a problem, confusion. And there we have to be clear that the role models for us are Ahl al-Bayt al-Muslim. And when it comes to Imam Hussain alayhi salam again, it doesn't matter who comes to fight Imam Hussain alayhi salam. We will have to follow Imam Hussain alayhi salam. And today, likewise, doesn't matter. I mean, doesn't matter how close someone is to me, even a blood relations. But if they are on the path of Imam Hussain alayhi salam and his teachings, then of course, you know, ala ra'si. But if not, then I think it's very clear that I have to review my conduct and my characteristics and my ideology and my faith and my beliefs. May Allah give us tawfiq that we'll be able to understand the teachings of Ahl al-Bayt al-Muslim. Inshallah, we will have understanding and love for Ahl al-Bayt al-Muslim and especially for Imam Hussain alayhi salam. So we'll be able to find out what is right and what is wrong. Stay tuned, it's time for a short break. We'll be back shortly and we'll open our phone lines and provide the opportunity to all of you that you can call in and you can present your salam, or you can call upon Allah subhanahu wa ta'ala with the right of Imam Hussain alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjal farajahum al-sharif. Salam ya farajahum al-sharif. Dear viewers,
Welcome back to the holy shrine of Imam Hussain alayhi salatu wasalam. Welcome back to the holy city of Karbala. And welcome back to the remaining program of Salam Ya Hussain alayhi salatu wasalam. Our phone lines are open. The opportunity is there. You can call in and you can present your salam, or you can call upon Allah subhanahu wa ta'ala with the right of Imam Hussain alayhi salatu wasalam. Today is Thursday, and Thursday is a special day for the ziyarat of Imam Hussain alayhi salatu wasalam. And of course, we would like to accommodate as many as people we can. So whenever your call gets through, let us know what is your name and where are you calling from, and inshallah we will put you through. You can recite the ziyara, you can express your feelings, you can give the message out, and you can call upon Allah subhanahu wa ta'ala with the right of Imam Hussain alayhi salatu wasalam. May Allah accept our efforts and may Allah give to all of us the best reward. Ameen ya Rabbal Alameen, Ameen ya Rabbal Alameen. We have a caller with us. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum Azadjan, kya hal hai, kaise hain aap? Ji wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Shukran lillah. Azadjan do hina kya ni baat kar rahe ho Azadjan? Ji hina kya ni, kya hal hai aapke? Theek hai, khairiyat se hain. Aapke baba se to daily baat hoti hai, alhamdulillah. Azadjan bas dua mein yaad rakhi. Ji meri behan, zarur inshaallah. Khuda hamari mushkil aasan kare, bas baba ki zindagi ata kare. Ameen ya rabbil alamin. Ameen ya rabbil alamin. Ali bhai ko kamyabi ata kare maula. امین یا رب العالمین، امین یا رب العالمین. اللہ رب العزت آپ کے دعاؤں کو نیست و نابود کرے. امین یا رب العالمین. مولا آپ کے ساتھ و آباد رکھے، آپ کے ذریعے ہماری زیارت ہو جاتی ہے. الحمدللہ رب العالمین. مولا آپ کو اس کا اجر دے، آپ کے بچوں کو کامیابیاں عطا کرے. الہی امین، امین یا رب العالمین. آپ بھی اپنا سلام مولا کے بارگاہ میں پیش کیجئے، زیارت پڑھ لیجئے. پروردگار آپ کو اور ہم سب کو اجر عظیم فرمائے. اللهم صل علی محمد و علی محمد. السلام علی الحسین و علی الحسین و علی اولاد الحسین اصحاب الحسین. اللهم صل علی محمد و علی. جان بس دعاؤں میں یاد رکھیں، مجھے تو خاص دعاؤں میں یاد رکھیں. زری کے پاس جا کے تم بس دعا کریں میرے لیے. جی ضرور. اللہ رب العزت آپ کے اور ہم سب کے دعاؤں کو مستجاب فرمائے، آپ کے اور ہم سب کے حاجات کو پورا فرمائے انشاءاللہ العزیز. آمین یا رب العالمین. آمین یا رب العالمین. مولا آپ شاد و آباد رکھے، آپ خوش رہے ہمیشہ. آمین یا رب العالمین. آمین یا رب العالمین. جزاک اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ اور اللہ یہ سلمک. We have a next caller with us. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ جی. جی میری بہن بسم اللہ. السلام علیکم. سسٹر آپ ٹی وی کی بجائے فون کے ذریعے ہم سے بات کیجئے. بسم اللہ میری بہن، آپ کی آواز آ رہی ہے مجھے. کراچی سے بول رہی ہوں شگفتہ پروین. جی سسٹر شگفتہ، بسم اللہ میری بہن. بسم اللہ جی. مولا بھائی جان پاک آپ کو سلامتی دے. سے جی بسم اللہ. بسم اللہ بسم اللہ میری بہن. بسم اللہ پاکستان کو سلامت رکھے، اور میرے سارے خاندان والوں کو بھی، میرے جاننے والوں کو، میرے بچوں کے سادوں کو، سب کو. السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ. میں عباس کر رہی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ایوب عبد الصالح المتی اللہ والے رسول والے میر المومنین والحسن المستعان. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہماری
پروردگار آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے، آپ کی حاجات کو پورا فرمائے اور اجر عظیم فراوان نصیب فرمائے، آپ کی تمام تر دعاؤں کو مستجاب فرمائے. امین یا رب العالمین، امین یا رب العالمین. آج جمعرات ہیں اور آج خصوصی دن ہے زیارت امام حسین علیہ السلام کا. پروردگار ہم سب کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے، ہم سب کی حاجات کو پورا فرمائے اور ہم سب کے مرحومین کی مغفرت فرمائے. آج شب جمعہ مرحومین کی رات بھی ہے، مرحومین کو یاد کرنے کی رات ہے، مرحومین کو ہدیہ بھیجنے کی رات ہے، مرحومین کے لیے طلب مغفرت کرنے کی رات ہے. We have a next caller with us. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اتصال بعدی من داخل العراق. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام يا حسین، سلام يا حسین، سلام عليك يا ابا عبد الله، السلام عليك يا سيدي يا مولاي يا ابا عبد الله الحسين، السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين، السلام على اصحاب الحسين، السلام على اخيه ابي الفضل العباس قمر العشيره، السلام على زينب الحوراء، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل لوليك الفرج، إلهي بفاطمة أبيها وبعلها وبنيها والسر المسعودة فيها، عجل لوليك الفرج، عجل لوليك الفرج، اللهم صل على محمد وآل محمد، إلهي شافي وعافي كل مريض يا الله، أقضي كل حاجة محتاج يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم ارزقنا زيارة الحسين في الدنيا وشفاعته في الآخرة، اللهم لا تحرمنا من زيارة الحسين يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد، فإنا نسألك الدعوة والزيارة صلى الحسين عند الإمامين، الله يصلح حوائجكم، الله يوفقكم، مشكورين. ممنون، الله يسلمك إن شاء الله في الله خدمتكم. الله يسلمك إن شاء الله، الله يتقبل أعمالكم ودعائكم إن شاء الله. آمين يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين. We have a next caller with us. Salaam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum wa salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maulana sahab. Ji meri bhai. Main apni zaarat aur salaam pesh karna chahti hu. Bismillah meri bhai. Mere maula Imam Hussain alaihi salam ki khidmat mein. Bismillah bismillah. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajhum ajma'in. Assalamu alayka ya Aba Abdullah. Ala al arwah allati halla bikina. Alayka fi tilak. بقيت وبقي الليل والنهار السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين اللهم ارزقهم سعادة الحسين وثبت في قدمك انك مع الحسين واصحاب الحسين السلام عليك يا ابو الفضل العباس ابن امير المؤمنين وبركاته ولا زیارت السلام قبول کریں ولا حاجات کو آپ جانتے ہیں آقا ہم سب کی دلی جائز حاجات اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں قبول و مقبول ہوں مولا آپ صراط مستقیم کا راستہ ہیں مولا آپ مومن کے دل کو سکون ہے مولا آپ کے دامن رحمت سے وابستہ رکھیے گا مولا زندگی میں بھی مرنے کے بعد مولا آپ کی والدہ ہماری بی بی فاطمہ علیہ السلام کی ہمیں شفا عطا ہو مولا آپ جان الہی آمین الہی آمین اور میرے مولا ہم سب کے مرحومین کی بخشش ہو جائے مولا ہم بھی تو انہی کے قدموں پہ چل رہے ہیں نا مولا پر مولا آپ نے تو آپ کا آسرا ہے اللہ کے بعد مولانا صاحب التماس سے دعا ہے آج شب جمعہ ہے جی مولانا صاحب میرا نام روزینہ ہے پلیز جب آپ گلی کے پاس جائیے گا تو آج میری میرا نام لے کے تمام مومن مومنات کے ساتھ اور خصوص میرے مرحوم والدین کے ساتھ دعا کیجیے گا اللہ تعالیٰ ہم سب کو بخش دے اور ہمیں ان کے رستے پہ چلائے جن پر اللہ نے اپنے اکرامات انعامات نازل فرمائے ہم کوشش کر سکتے ہیں مولانا صاحب بے شک ہم لوگ میں گناہ گار ہوں لیکن گناہوں سے توبہ کرتی ہوں اللہ کے جو سخت دل سے مولانا صاحب التماس سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کی تمام تر دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور حاجات کو پورا فرمائے مرحومین کی مغفرت فرمائے مریضوں کو شفاء کامل و عاجل عنایت فرمائے آمین یا رب العالمین اور ہمارے بارہویں امام امام زمان عجل اللہ فرجہم الشریف کا جلد ظہور فرمائے اور ہم سب کو ان کی زیارت سے مشرف فرمائے آج شب جمعہ ہے اور شب جمعہ مخصوص دن ہے یقیناً زیارت امام حسین علیہ السلام اور اپنے مرحومین کو یاد کرنے کا پروردگار ہم سب کے مرحومین کی مغفرت فرمائے آمین یا رب العالمین نیکسٹ کالر ود اس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی میں کاٹی سے بات کر رہی ہوں میں امام کو سلام بھیجنا چاہتی ہوں جی میری بہن بسم اللہ جی آپ کی آواز مولا کی بارگاہ میں پہنچ رہی ہے
اپنا سلام مولا کی بارگاہ میں پیش کریں. السلام علیکم یا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن الحسین، السلام علیکم یا غریب الحسین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میری بہن جی، میں اپنے بچوں کے لیے خدیجہ اور مریم کے لیے دعا کرنا چاہتی ہوں. آج شب جمعہ ہے، آپ امام کی بارگاہ میں میرے بچوں کے لیے دعا کرتے ہیں، ان کو صحت تو تندرستی دے، ان کا نصیب اچھا کرے، پڑھائی میں دل لگ جائے، اور میرے ماں باپ کو صحت تو سلامتی دے، میرے دونوں بھائیوں کا نصیب اچھا ہو، ان کو زندگی دے، صحت دے، اور میرے دونوں بھائیوں کا کاروبار چل جائے، ترقی دے، اور کل مومن مومنات کو پروردگار عالم زندگی دے، صحت دے، الہی آمین، اور ہمیں امام زمانہ علیہ السلام کے لشکر میں شامل کر دے، الہی اور میرے شوہر کی مغفرت کر دے، سید محمد رضا نقوی ابن ہاشم رضا نقوی. انشاءاللہ میں ضرور دعا کروں گا میری بہن، اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو. میرے بھائی سے بھائی بھی سلام بھیجنا چاہتے ہیں. جی میری بہن، بسم اللہ جی، بسم اللہ جی، جی بسم اللہ جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آغا جان بسم اللہ. آغا آغا کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک جی اللہ کا شکر، الحمد للہ رب العالمین. آغا میں سلام بھیجتا ہوں. بسم اللہ آغا جان. السلام علیکم یا عبداللہ، السلام علیکم یا اپنا رسول اللہ، السلام علیکم یا اپنا امیر المؤمنین و اپنا سید الوسیعین، السلام علیکم یا اپنا فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، السلام علیکم یا مولائے متشہدین معاک جمیعا و رحمت اللہ وبرکاتہ. احسن، جزاک اللہ، تقبل اعمالکم و اجرکم عند اللہ، پروردگار آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے. جی کیسا حال ہوگا؟ السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، اللہم صلی علی محمد. جزاک اللہ جی، اللہ یسل میں ایک پروردگار آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے، آپ کی حاجات کو پورا فرمائے، آپ کو اور ہم سب کو اجر عظیم فرمائے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نیکسٹ کالر. یہ گزارش کرنی ہے کہ آپ میرے لیے دعا کر دیں کہ مولا مجھے اپنے در پہ بلا لے. انشاءاللہ انشاءاللہ ضرور، اس لیے کہ میں بچپن سے خواہش کرتی آئی ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کی خواہشات کو پورا فرمائے اور جلد از جلد مقامات مقدسہ کی زیارت سے مشرف فرمائے. سمجھ لیں کہ ایران دو دفعہ ہوئی آئی، بس آپ یہ میرے حق میں دعا کریں کہ مجھے کربلا کی زمین نصیب ہو. انشاءاللہ، آمین یا رب العالمین، آمین یا رب العالمین. آپ کی آواز مولا کے حرم تک پہنچ گئی ہے، انشاءاللہ پروردگار آپ کی دعا کو مستجاب فرمائے گا بحق امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام. انشاءاللہ العزیز، مولا پاس کے روزے پہ جی جی ضرور، انشاءاللہ انشاءاللہ کل ہمارا پروگرام مولا عباس کے حرم سے ہوگا انشاءاللہ. جی میری بہن، جزاک اللہ جی، اور اللہ یسل میں ایک پروردگار آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے، آپ کی حاجات کو پورا فرمائے، آپ کو اور ہم سب کو اجر عظیم فراوان نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین، آمین یا رب العالمین. آج شب جمعہ ہے اور شب مخصوص ہے، شب مغفرت ہے، شب استجاب الدعا ہے، شب زیارت امام حسین علیہ السلام ہے، شب مرحومین ہے. پروردگار ہمارے مرحومین کو ہم سے راضی کرے، پروردگار ہمیں اپنے مرحومین کے حقوق کو ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وی ہیو اے نیکسٹ کالر ود اس. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ جی وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. سسٹر چندہ نیو یارک سے، اللہ کا شکر الحمد للہ. میری بہن آپ سنائیں، ٹھیک ہے، خیروفیت سے ہیں؟ اللہ کا شکر ٹھیک ہے جی، شکر الحمد للہ. الحمد للہ. اور سب ٹھیک ہے؟ جی میری بہن بسم اللہ، الحمد للہ رب العالمین، شکر للہ، شکر للہ. جی میں نے اسلام پیش کر دیا. بسم اللہ جی، بسم اللہ بسم اللہ جی. اسلام یا حسین، اسلام یا حسین، اسلام یا حسین، لبیک یا حسین. جزاک اللہ میری بہن، اللہ رب العزت آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے، آپ کی حاجات کو پورا فرمائے، مریضوں کو شفاء کامل عاجل عنایت فرمائے، اور مرحومین کی مغفرت فرمائے. امین یا رب العالمین، امین یا رب العالمین. ہمارے انتہائی شفیق ڈاکٹر سید ناصر حسین زیدی صاحب جو کہ لانگ آئلینڈ سے تعلق رکھتے تھے، پروردگار ان کی مغفرت فرمائے اور ان کے درجات کو بلند فرمائے. وی ہیو اے نیکسٹ کالر ود اس. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئی ایم فرام کراچی، نعیم باقری. مولا کی خدمت میں سلام کرنا چاہتے ہیں. بسم اللہ میری بہن، بسم اللہ، پلیز پلیز گو اہیڈ، یو آر آن ایئر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علی الحسین وعلی علی بن حسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین
خصوصا سيدي ومولاي يا أبا الفضل العباس يا ابن أمير المؤمنين وجميعا شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته. يا كاشف الكرب عن وجه الحسين اكشف كربي بحق يعطيك الحسين عليه السلام. يا رب الحسين بحق الحسين اشفى صدر الحسين وروح الحسين پورے فاتحہ کے لیے ماں سے آپ سے میرے بابا جان کبھی روز پہلے انتقال ہوا ہے 12 اکتوبر کو آپ سے نماز سے گئے کہ مغفرت کے لیے موقع لائیے. ان کا نام میر سجاد علی باقری ہے دلاور علی باقری انشاءاللہ اور امام کے حرم مصطف انتماس ہے امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیز کے لیے سلامتی کے لیے ان کے رضائیت کی طلب کے لیے انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے. بہت بہت شکریہ میری بہن, جزاک اللہ اور اللہ یسلمک. پروردگار آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے, آپ کی حاجات کو پورا فرمائے, اجر عظیم فراوان نصیب فرمائے اور بار بار مقامات مقدسہ سے مشرف فرمائے انشاءاللہ. آمین یا رب العالمین, آمین یا رب العالمین. پروردگار ہم سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے, آمین یا رب العالمین. بالخصوص میں دعا گو ہوں کہ پروردگار پاکستان کے اندر سیاسی و معاشی استحکام نصیب فرمائے, آمین یا رب العالمین. آج ایک خاص تقرری کے حوالے سے جو خام خواہ کی ہائپ کریٹ کی ہوئی ہے, انشاءاللہ آج جو بھی فیصلہ ہو وہ ملک عزیز پاکستان کے حق میں ہو. پروردگار تو بہتر جانتا ہے, میرے مالک و خالق خود سے انشاءاللہ العزیز تمام تر امورات کو مینج فرمائے اور انشاءاللہ العزیز جو ملک عزیز پاکستان کے حق میں بہتر ہے وہی انجام پائے انشاءاللہ. ہم مولا حسین علیہ السلام کی بارگاہ سے کھڑے ہو کر دعا کر سکتے ہیں. وی ہیو نیکسٹ کالر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. شاہدہ نقوی کراچی پاکستان. جی میری بہن. جی سسٹر شاہدہ نقوی, بسم اللہ میری بہن. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میری بہن, بسم اللہ. سسٹر شاہدہ نقوی, آپ اس وقت آن ایئر ہیں. جی میں پیش کرنا چاہوں گی سلام مولا کی درگاہ میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا باب اللہ, السلام علیکم اپنا رسول اللہ, السلام علیکم اپنا امیر المومنین اپنا سید الوسیم, السلام علیکم اپنا فاطمت الزہرا سید النساء العالمین, السلام علیکم یا حسن معصوم, السلام علیکم یا حسین شہید, السلام علیکم علی الحسین ولا علی ابن الحسین ولا اولاد الحسین ولا اصحاب الحسین, السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. خصوصاً دعاؤں کی درخواست ہے مولانا صاحب, جی میری بہن, جو بھی پریشانیاں ہیں جو بھی حالات ہیں خداوند عالم ان کو بہتر کر دے اور ہمارے ملک پاکستان میں استحکام عطا فرما, معاشی اور سیاسی استحکام عطا فرما یا اللہ, جو سکون عطا فرما, تمام لوگ شہر میں سکون سے رہیں, امین یا رب. ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما, جو ہمارے اعمال ہمارے امام کے سامنے پیش کیے جائیں تو ہم شرمندہ نہ ہوں, ہمارے اعمال ایسے ہوں کہ ہمارے امام ہم سے خوش ہوں. انشاءاللہ. سلام یا حسین, سلام یا حسین, سلام یا حسین. خدا حافظ, جزاک اللہ سسٹر شاہدہ. پروردگار آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے, آپ کی حاجات کو پورا فرمائے, توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے اور معرفت کے ساتھ بار بار زیارات مقامات مقدسہ سے مشرف فرمائے, جن وسائل کی ضرورت ہے مہیا فرمائے, جو رکاوٹیں ہیں وہ دور فرمائے, آمین یا رب العالمین, آمین یا رب العالمین. اور یقیناً ہماری دعا ہے کہ پروردگار ہمارے ملک کے عزیز پاکستان کے اندر سیاسی و معاشی استحکام عطا فرمائے, آمین یا رب العالمین. شب جمعہ, شب مرحومین اور شب مغفرت اور شب مستجاب الدعا. نیکسٹ کالر ود اس. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. علیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ریا پروین زیارت پڑھنا چاہتی ہوں پاکستان سے. جی بسم اللہ. جی بسم اللہ, بسم اللہ. السلام علیکم یا ابا عبداللہ, السلام علیکم یا ابن رسول اللہ, السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولا میرے السلام کو قبول کرے. مولا عباس السلام کی زیارت پڑھتی ہوں میں. السلام علیکم یا ابن امیر المومنین, السلام علیکم یا اہل عبد الصالح المتی للہ ولی رسول, اشہد انک قد جاہدتا و نتاہتا و صبرتا حتی اتاک الیقین,
لان الله ظالمين لك من الاولين بالاخرين بلحقاهم بذلك الجحيم. پروردگار عالم میری زیارت کو اس کاوش کو قبول فرمائے جو اتنی دیر سے میں اللہ امام حسین علیہ السلام آپ کی زیارت کے لیے طلب رہی تھی, آپ سے بات کرنے کے لیے طلب رہی تھی. امام حسین علیہ السلام مجھ سے میری ایک بہن نے دعا کے لیے کہا ہے کہ اس کی بیماریاں اور اس کی روحانی بیماریاں دور ہو جائیں. ایک بچی انم ہے, اس کا نکاح ہوا ہے پروردگار اس کو وہ شادی کے لیے آ جائیں. انہوں نے ایک سال سے چھوڑا ہوا ہے, جن ہر ایک کی بچی کا یہ مسئلہ حل ہو جو اگر ایسا ہے. پروردگار عالم حبیب کے صدقے میں ایک بچہ اسد ہے, اس نے کہا ہے طبیعت اس کی ٹھیک ہو جائے. اور اب میں اپنی امام زمانہ مولا امام حسین علیہ السلام اب میں اپنی دعائیں کرتی ہوں کہ میری بچیوں کو آباد رکھنا, خیر سے سب کامیاب رہے اور ان کے بچے تعلیم سے دینی و دنیاوی تعلیم سے آراستہ ہو پیراستہ ہوں. امام حسین علیہ السلام میری بیماریاں بھی دور ہوں اور میری بچیوں کی بیماری رقاب کی بیماری دور ہو. پروردگار عالم میرے دونوں داماد عمران شادی یہ دونوں ترقی کریں اپنے اپنے آفسوں میں, امتحانوں میں کامیاب کرے. جلد سے جلد مجھے زیادہ آپ سے بلائے والا امام حسین علیہ السلام, میری پہلے بھی دعا قبول کی تھی آپ نے, اب بھی کر لیں گے مجھے زیادہ آپ سے بلائے. بی بی سی نا کے روزے پہ جاؤں, بی بی زینب کے روزے پہ جاؤں, امام رضا علیہ السلام کے روزے پہ جاؤں. مولانا صاحب آپ کو زندگی صحت اور پروردگار آپ جس طرح کے رابطہ ہے اور آپ کی ٹیم کا بھی ایک ایک سلامت رہے. آمین یا رب العالمین. تحسین کی دعائیں مستجاب ہو, اس کی بیماری اور وہ زیارات سے جائے انشاءاللہ. آمین یا رب العالمین. جو جس جس نے مجھ سے دعا کو کہا ان کی دعائیں قبول ہوں اگر مجھے نام یاد نہیں آیا. آمین یا رب العالمین. اللہ حافظ. جزاک اللہ. اللہ یسلمک. بہت بہت شکریہ. پروردگار آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے, اور جنہوں نے آپ کے ذمے دعائیں لگائی ہیں پروردگار ان کی دعاؤں کو بھی مستجاب فرمائے, حاجات کو پورا فرمائے, پریشانیاں دور فرمائے, اور بالخصوص جس بچی کے لیے آپ نے کہا ہے پروردگار جو رکاوٹیں ہیں وہ دور فرمائے اور ان کی رخصتی کا اہتمام ہو جائے. جن وسائل کی ضرورت ہے پروردگار بحق امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام ان کو نصیب فرمائے. امین یا رب العالمین. اسی طریقے سے جہاں جہاں پر بھی والدین اپنے بچوں کے کسی بھی حوالے سے پریشان ہیں سلسلے میں, پروردگار ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے. امین یا رب العالمین. اتصال بعدی من داخل العراق. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام يا حسين. السلام يا حسين. السلام عليك يا ابو عبد الله وعلى الارواح التي حلت بدنا. عليك مني السلام. الله ابدا ما بغيت ولا الليل ولا النهار ولا جعل الله اقل عنه من الجهاد. السلام عليك يا ابو عبد الله. السلام عليك يا ذو الفضل عباس. رحم الله يا سيدنا. الله يخليك. الله يسر عليك. الله يتقبل اعمالكم. الله يسلمك ان شاء الله. جايين المعادلين الجمعة اليوم ان شاء الله في خدمتكم. الله يتقبل اعمالكم. الله يحفظكم ان شاء الله العزيز. الله طول عمرك ان شاء الله. ممنون. الله يسلمك. We have a next caller with us from Pakistan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جي ميري بان بسم الله. جی میں امریکہ سے بات کر. جی میری بہن. جی بسم اللہ میری بہن. جی میں میری طرف اور میری بچی کی صحت کے لیے ہم لوگوں کو آئی بی اور انگزائٹی امام. جی ضرور میری بہن. اللہ رب العزت آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے, آپ کی حاجات کو پورا فرمائے ان شاء اللہ العزیز. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ. اور اللہ یسلمک. کنیکٹیکٹ سے جعفر زیدی صاحب جو کہ آج کل ہیوسٹن شفٹ ہو چکے ہوئے ہیں, وہ بھی کریٹیکلی سک ہیں. پروردگار ان کی مشکلات کو آسان فرمائے اور انشاءاللہ ان کو بھی شفاء کامل و عاجل عنایت فرمائے. آمین یا رب العالمین. اور جس کسی نے بھی ہمارے ذمہ دعائیں لگائی ہیں پروردگار سب کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے. لیٹس ریسائٹ سورہ فاتحہ اینڈ تھری ٹائم قل ھو اللہ اینڈ فائیو ٹائم یو جی فار آل مومنین مومنات اینڈ فار آل مرحومین اینڈ مرحومات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء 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 يا پروردگار يا خالق اكبر يا خالق کائنات يا غفور يا رحيم يا كريم يا غفار يا ستار يا حي يا قيوم يا الله پروردگار ہماری اس قلیل سی بات کو اپنی بارگاہ میں حدیت و مقبول و منظور فرما پروردگار جو جو مومن و مومنات و مسلمین و مسلمات بے اولاد ہیں اولاد صالح عطا فرما جو جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیاں دور فرما پروردگار یا خالق اکبر یا خالق کائنات جو بیمار ہیں بیمار کربلا کا صدقہ شفاء کامل و عاجل عنایت فرما پروردگار ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما ان کی قبروں پر خصوصی رحم و کرم عطا فرما ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ قرار عطا فرما پروردگار ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرمانا ہمارے گناہان کبیرہ و صغیرہ معاف فرما ہمیں آئندہ گناہان کبیرہ و صغیرہ سے محفوظ فرما ہمیں اپنے حفظ و ایمان میں رکھ شر شیطان سے جن و انس کے شر سے محفوظ فرما ہمارے بارہویں امام امام زمانہ جل اللہ فرجہم الشریف کا جل ظہور فرما ہم سب کو ان کی زیارت سے مشرف فرما ان کی کما حق و معرفت نصیب فرما آپس میں پیار محبت کے ساتھ رہنے کی توفیق نصیب فرما مقروضوں کو قرضوں سے نجات عطا فرما بے گناہ قیدوں کو قیدوں سے رہائی عطا فرما پروردگار تو دلوں کے راز بہتر جانتا ہے جس جس نے ہمارے ذمے دعائیں لگائی ہیں سب کی دعاؤں کو مستجاب فرما پروردگار مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما پروردگار مراجع عظام علماء حقہ کا سایہ ہمارے سروں پر قائم اور دائم فرما ان کو طول عمر بابرکت نصیب فرما پروردگار ملک عزیز پاکستان کے اندر سیاسی و معاشی استحکام عطا فرما پروردگار یا خالق اکبر یا خالق کائنات یا اللہ جو والدین اپنے بچوں کے سلسلے میں پریشان ان کی پریشانیاں دور فرما پروردگار جن بچوں نے امتحانات دیے ہوئے ان کو امتحانوں میں کامیابی و کامرانی عطا فرما پروردگار یا خالق اکبر یا خالق کائنات یا غفور یا رحیم یا کریم یا غفار یا ستار یا حی یا قیوم یا اللہ تو دلوں کے راز بہتر جانتا ہے میرے مالک و خالق بہت ساری دعائیں جو زبانوں پر آ نہیں سکتی میرے مالک و خالق ان کو بھی جائز شرعی حاجات کو مقبول و منظور فرما پروردگار ملک عراق ایران لبنان سوریہ یمن افغانستان جہاں جہاں مسلمان آباد ہیں پروردگار سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھ اندرونی و بیرونی سازشوں سے محفوظ فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتك يا ارحم الراحمين امين يا رب العالمين Dear viewers, thank you for watching and participating in today's program. Tomorrow inshallah we are going to be in your service from the holy shrine of Abul Fadl al-Abbas alayhi salatu wasalam. Tomorrow is Friday and tomorrow will be our last program of this month's series of programs. Take care of yourself and don't forget us in your prayers. Inshallah, we'll see you tomorrow. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.